अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी जवेद सिद्दीक। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं, एक बात जो कल मेरे साथ हुई तो आई थॉट कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूं ताकि जो मेरे साथ हुआ वो आप लोगों के साथ कल को ना हो और आप लोग उस प्रॉब्लम को फेस ना करें। तो कल हुआ ये मेरे साथ कि जब मैं अपनी वीडियो को जो कि मैंने अपने DSLR में बना ली थी उसके बाद मैं उसको वहाँ से अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र करी थी, तो मैंने वहाँ से कट करके अपने लैपटॉप में उसको पेस्ट किया। तो जिस वक्त वो पेस्ट हुआ और साथ ही मेरी वीडियो डिसअपेयर हो गई। आई डोंट नो वो कहाँ चली गई, मुझे नहीं पता चला। मैं उसको रात के 2 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक ढूंढती रही, लेकिन वो मुझे कहीं पे भी नहीं मिली। न जाने कितने ही मैंने जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो इंस्टॉल किए, उनसे मैंने उसको जो है तो ढूंढने की कोशिश की, सोचा यहाँ पे होगी वहाँ पे, लेकिन मुझे कहीं पे भी नहीं मिली। फिर मैंने कुछ लोगों से भी पूछा, इवन पोस्ट भी की अपनी स्टोरी में, लेकिन वहाँ से भी मुझे जो रिस्पांस मिला तो वो यही उन्होंने कहा कि जो अब चली गई तो चली गई, वो नहीं आ सकती। कुछ ने कहा ऐसे कर लें वैसे कर लें, लेकिन फिर भी वो मेरी वीडियो मुझे नहीं मिली। तो आइंदा के लिए मतलब पक्की पक्की तौबा, कभी भी नहीं आप लोग और ना मैं कट और पेस्ट वाले काम कभी मत कीजिएगा। हमेशा कॉपी और पेस्ट कर लें, ताकि अगर आपकी फ़ाइल जो है वो थोड़ी देर के लिए चली भी जाती है, उड़ जाती है, गायब हो जाती है, तो कम से कम आपकी दूसरी डिवाइस में वो फ़ाइल मौजूद होनी चाहिए। और वो यही वीडियो थी जो कि मैं अभी दोबारा से बना रही, पहले बना के कंप्लीट और रेडी थी, सिर्फ एडिटिंग थोड़ी सी करनी थी, और अब फिर से मैं बैठ के सारी मेहनत फिर से करनी पड़ रही है और फिर से बनानी पड़ रही है। बट जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। मे भी कल को इससे भी बड़ी मुझे कोई प्रॉब्लम मैं फेस कर सकती थी, कोई बड़ी फ़ाइल होती जिसके दोबारा उसको बनाना इम्पॉसिबल होता मेरे लिए। तो आज ही छोटी सी चीज़ मेरे साथ होगी ताकि मैं आइंदा के लिए एक सबक मिल गया मुझे भी, और सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। तो अभी 2 बजे मैं एक फ़ंक्शन से आ रही हूँ और आते ही जो है तो मैं ये वीडियो बनाने बैठ गई, क्योंकि मुझे ये वीडियो बनानी थी। अगर वो वीडियो मेरी वेस्ट ना हुई होती तो फिर मैं ये वीडियो ना बना रही होती, इसकी जगह कोई और वीडियो बना रही होती। लेकिन चूँकि ये मेरे साथ एक ट्रेजेडी हो गई है तो आई थॉट कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि आप लोग भी कल को ये चीज़ फेस ना करें, आप लोगों को ये प्रॉब्लम फेस ना हो। सो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग जो भी एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करना चाहते हैं, तो एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करने से पहले उनको कौन सी प्रॉब्लम्स जो है वो फेस आ सकती हैं। उस वीडियो में मैंने आप लोगों को वो सारी बातें बताई थी। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोग एंटरप्रेन्योरशिप जब स्टार्ट करेंगे तो वो किस तरह से करेंगे, क्या स्ट्रैटेजीज़ होनी चाहिए, स्टेप्स कौन से होने चाहिए, क्या प्रोसेस होना चाहिए, वो सारा आज मैं आपको डिटेल से बताऊँगी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के पास जो सबसे पहली चीज़ होनी चाहिए, दैट इज़ योर मनी। ठीक, यू शुड बी स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियली। अब लोग ये कहेंगे कि भाई हमारे पास तो पैसे नहीं है तो हम अब क्या करें। अब जिनके पास हैं वेल एंड गुड, जिनके पास नहीं है अब वो कहाँ से लेकर आएंगे पैसे। उसके 2 रास्ते हैं। पहला रास्ता कि आप लोग लोन ले सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी कि लोन जो है बिल्कुल ही मत लीजिए, बिल्कुल ही मत लीजिए। लोगों के माइंड में ये बात आती है, कोई आइडिया दे देगा, हाँ मुझसे पैसे ले लो, और खैर जब बिज़नेस कर लो तो फिर मुझे दे देना। कोई ये कहेगा कि वो फ़लाँ बंदे के पास है, उससे लोन ले लो और बाद में उसको दे देना। हमेशा ये बात याद रखिए, लोन के ऊपर जो भी काम होता है ना वो सक्सेसफुल नहीं होता। और मतलब ये एक एक्सपीरियंस है, काफ़ी लोगों का एक्सपीरियंस है कि लोन के ऊपर जो भी काम किया जाए ना वो सक्सेसफुल नहीं होता, और वो बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। खुदा ना खास्ता कल को आपका वो जो प्रोजेक्ट है या जो भी काम है उसमें आपको सक्सेस नहीं मिलती तो 2 तरह से आपका लॉस होगा। इसलिए बेहतर ये है कि अगर आप अपना पैसा, अपना पर्सनल पैसा जो है वो इन्वेस्ट करते हैं उसमें, तो आपको इतना थोड़ा सा दुख तो होगा, लेकिन इतना दुख नहीं होगा, टेंशन नहीं होगी आपके ऊपर कि भाई आपने तो किसी और के पैसे लिए थे और आपको देने थे वापस। तो बेहतर ये है कि आप लोग अपनी जो आप लोगों की पेमेंट है, अपने पैसे जो हैं आप उसको यूज़ करें। अब अपना पैसा कहाँ से लेकर आया जाए, सबसे बेस्ट थिंग वो ये है दैट यू हैव टू डू जॉब। अब जॉब का मतलब ये नहीं है कि अब आप जो है तो अपनी CVs लेके और अच्छी बड़ी बड़ी कंपनी में आप जो है ना ढूंढें और घूम के फिरें और जॉब ना मिले तो फिर हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं। अगर मेरी बात पे यकीन करते हैं ना, तो आपको अगर किसी रेस्टोरेंट में भी जॉब मिल रही है ना तो आप करें। आपको छोटी से छोटी जॉब में मिल रही है ना, आप करें। आप ये मत देखिए कि जॉब है ये छोटी है और मुझे लोग क्या कहेंगे कि भाई इतना पढ़ लिख के जो है तो ये काम कर रहे हो। आप ये मत देखिए, आप दूर की सोचें। आप ये सोचें कि ये तो मेरा पहला स्टेप है, मुझे तो बहुत आगे जाना है, और जो मैं करने जा रहा हूँ, जो मेरा एक इतना बड़ा एक विज़न है, जो कि मेरा इतनी बड़ी थॉट्स हैं,
وہ اس میں جو ہے تو یہ فرسٹ اسٹیپ ہے. تو اگر میں چھوٹی موٹی جاب کر بھی لیتا ہوں ڈزنٹ میٹر, مجھے اس وقت میرا فوکس ہے پیسہ, مجھے پیسے چاہیے تاکہ میں اپنا جو بڑا خواب ہے میں اس کو کمپلیٹ کر سکوں. تو چھوٹی موٹی جابس کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے. جتنے بھی بڑے سکسیزفل لوگ ہیں آپ ان کی سٹوریز جا کے دیکھیں, انہوں نے جو فرسٹ اسٹیپس اٹھائے ہیں اسی طرح سے. کہیں پر ریسٹورنٹ میں جا کے باہر دیکھیں تو جو پبلک ٹوائلٹس ہوتے ہیں وہ انہوں نے وہاں تک مطلب انہوں نے وہ ان کو واش کیا. کوئی پیٹرول پمپ پہ کام کیے ہیں, ایون میکینکس تک, مطلب جہاں جہاں گئے ہیں, جہاں جہاں ان کو پاسبل لگا انہوں نے وہاں پہ جاب کی اور سیکھا. ہر جگہ سے ہر ڈفرینٹ ایریا میں ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ جب آپ بیٹھیں گے آپ سیکھیں گے, آپ بہت کچھ سیکھیں گے. تو یہ مت سوچیے کہ چھوٹی جاب ہے بڑی جاب ہے, مجھے شرمندگی اٹھانی پڑے گی. لوگ مجھ سے پوچھیں گے کہاں جاب کر رہے ہیں تو میں یہ کہوں کہ بھائی میں ریسٹورینٹ میں جاب کر رہا ہوں. ایک انجینئر بندہ جو ہے وہ ریسٹورینٹ میں جاب کر رہا ہے, اٹس اوکے, نیور مائنڈ. آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ لیٹ سپوز آپ کسی ریسٹورینٹ میں جاب بھی کرتے ہیں تو آپ کا کیا ویژن ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھیے کہ آج جس ریسٹورینٹ میں میں جاب کر رہا ہوں ایز اے ویٹر, کل کو میں اس ریسٹورینٹ کا مالک ہوں گا. یہ سوچ ہونی چاہیے آپ لوگوں کی, تبھی آپ لوگ بہت بڑا کر سکتے ہیں. جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا فری لانسنگ کا اور جب میں اس فیلڈ میں آئی تھی تب میں لوگوں کے لیے کام کرتی تھی اور میں نے کبھی اس بات کو کوئی مائنڈ نہیں کیا. اٹس اوکے, نو پرابلم, کیونکہ میری تھاٹس ڈفرینٹ تھی. میں آگے کا سوچتی تھی. میں یہ سوچتی تھی کہ آج اگر میں کسی کے لیے جاب کرتی ہوں تو مجھے 101% یقین ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب لوگ میرے لیے جاب کریں گے. اور وہ ہوا. جب میں نے اپنی کمپنی لانچ کی تو لوگوں نے میرے لیے کام کیا اور ابھی بھی کرتے ہیں. سو یہ مت سوچیے کہ کسی کے لیے جاب کرنا مطلب کوئی برائی ہے یا کچھ بھی نہیں ہے. آپ کام کریں, آپ کیونکہ آپ کا جو فوکس ہے وہ کس چیز کے اوپر, پیسوں کے اوپر ہے. اور کیونکہ آپ کو پیسے چاہیے, اور جب آپ کے پاس پیسے آئیں گے تو آپ اپنا وہ جو خواب ہے, وہ جو ڈریم ہے, وہ جو پلان ہے وہ کمپلیٹ کریں گے. تو سب سے پہلے پیسے, اور پیسوں کے لیے آپ کو جاب کرنی پڑے گی. اس کے بعد بات آتی ہے بزنس پلان کی. آئیڈیا تو آپ لوگوں کے پاس آلریڈی ہو چکا ہے, ٹھیک, پیسے بھی آپ لوگوں کے پاس آ گئے. اب کرنا کیا ہے, اس کے بعد کرنی ہے بزنس کی پلاننگ. مینس جو بھی آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کو کیسے پلان کرنا ہے آپ نے, اس کے کون سے اسٹیپس ہوں گے, پروسیس کیا ہوگا, اس کا نیم کیا رکھنا ہے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے یہ سوچنا ہوگا. اس کے بعد اس کا لوگو بناتے ہوئے ہمیشہ یہ بات یاد رکھیے, کوئی بھی چھوٹا کام ہو بڑا کام ہو, چاہے آپ کی شاپ ہو, آپ اپنی شاپ کے لیے لوگو بنائیں, کسی بھی چیز کے لیے آپ لوگو بنائیں, لوگوں کے پیچھے ہمیشہ ایک لاجک ہونا چاہیے, ایک کہانی ہونی چاہیے آپ کی لائف سے ریلیٹڈ یا کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ. آپ کے برانڈ کی جو ریکگنائزیشن ہوتی ہے وہ آپ کا لوگو ہی ہوتا ہے. اور پھر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ بہت زیادہ سکسیزفل ہو جاتے ہیں تو لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ لوگو کا کیا لاجک ہے, یہ کیوں آپ نے لوگو بنایا, اس کے پیچھے کہانی کیا ہے. تو پھر آپ وہاں پہ بتائیں گے کہ ہاں بھائی میرے مائنڈ میں یہ تھا, میں نے ایسا سوچ کے بنایا, یہ ڈیزائن ایسے کیا, یہ وہ سب کچھ. تو اس لیے ایک اچھا سا زبردست قسم کا لوگو اپنے لیے ڈیزائن کیجیے, اپنے مائنڈ میں ڈیزائن کیجیے, اس کو پینسل کے ساتھ رفلی اس کو ڈیزائن کیجیے. پھر اس کے بعد آپ کسی بھی لوگو ڈیزائنر سے وہ اپنا لوگو بنوا سکتے ہیں. آپ کا یہ بزنس پلان 1 ایئر کے لیے ہونا چاہیے, بہت زیادہ 2-3 ایئرس کے لیے آپ مت جائیے, کیونکہ ٹائم ٹو ٹائم سب کچھ چینج ہوتا رہتا ہے. تو 1 ایئر کا آپ کا کمپلیٹ جو ہے تو ایک بزنس پلان ہونا چاہیے. اس کے بعد جب آپ اپنا بزنس پلان کر رہے ہوں گے تو اس میں بہت ساری باتیں آتی ہیں. اب جیسے میں نے آپ کو ایک بات بتائی کہ آپ نے لوگو ڈیزائن کرنا ہے, تو آپ کو صرف ایک لوگو کے لیے نہیں بلکہ آگے اور کاموں کے لیے بھی آپ کو ڈیزائنرز چاہیے ہوں گے. اور اس کے علاوہ آپ کو ویب ڈیولپرس کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے, اور ساتھ ساتھ ایک اکاؤنٹنٹ کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے اگر تو آپ کی کمپنی بہت بڑی ہے. تو کیونکہ بیلنس شیٹ جو ہے اگر آپ آف کورس آپ مینیج نہیں کر سکیں گے تو وہ کسی نہ کسی اکاؤنٹنٹ کو ہی مینیج کرنی پڑے گی. تو اس لیے آپ کو ایک ٹیم کی ضرورت پڑے گی جس میں بہت سارے ڈفرینٹ لوگ ہوں گے جو کہ آپ کے پروجیکٹ سے, آپ کے جو بھی آئیڈیا ہے اس سے ریلیٹڈ آپ کو جن لوگوں کی ضرورت ہوگی آپ کو ان کو ایڈ کرنا پڑے گا. کیونکہ وداؤٹ ٹیم آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ جو کام ایک 10 دماغ مل کے کر سکتے ہیں نا, وہ ایک دماغ کبھی بھی نہیں کر سکتا. اس لیے جب آپ کے ساتھ سنسیئر لوگ ہوں گے, آپ کے ساتھ آپ کی ٹیم ہوگی, وہ آپ کو ڈفرینٹ آئیڈیاز دیں گے, اور پھر اس طرح سے آپ جو ہے نا, تو کیونکہ بات سے بات بنتی ہے تو بات سے بات نکلتی بھی ہے, تو اس طرح پھر انسان کے پاس بہت زیادہ اور آئیڈیاز آ جاتے ہیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے, اور پرابلمس اگر آتی بھی ہیں تو ان کے سولوشن بھی پھر اسی طرح زیادہ ہو جاتے ہیں. سو وداؤٹ ٹیم یو کی ناٹ ڈو اینی تھنگ, سو یو ہیو ٹو میک یور ٹیم. اب آپ کی ٹیم بھی بن گئی. اس کے بعد آپ کا جو بھی پروڈکٹ ہے, آپ کی جو بھی سروس ہے, آپ کی جو بھی آپ کے مائنڈ میں جو بھی آئیڈیا ہے, اب آپ نے اس کو لوگوں تک جو پہنچانا ہے. ظاہر اب آپ نے ایک کام کیا تو لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا, آپ نے اب اس کی کرنی ہوگی پروموشن اب آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ اس کی پروموشن آن لائن جب کریں گے تو کون سا پلیٹ فارم آپ سلیکٹ کرتے ہیں یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. فیس بک پہ آپ کرنا چاہتے ہیں, یا پھر آپ انسٹا کے اوپر کرنا چاہتے ہیں, یا پھر آپ یوٹیوب کے اوپر کرنا چاہتے ہیں, ڈپینڈز آن یو. آپ جو بھی پلیٹ فارم سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں آپ کو
لگتا ہے کہ یہاں سے جو ہے تو آپ کی جو ایک اسپیسیفک جو آپ کی آڈینس ہے آپ سے آپ کے پروڈکٹ سے ریلیٹڈ یا آپ کی سروس سے ریلیٹڈ وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کی ٹارگیٹڈ آڈینس جو ہے وہ آپ کو کہاں ملے گی. جیسے لنکڈن ہے, لنکڈن جو ہے وہ فیس بک سے اور انسٹا سے ان چیزوں سے تھوڑی ڈفرینٹ ہے. وہاں پہ آپ کو زیادہ پروفیشنل لوگ ملتے ہیں. وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ مطلب یا تو وہ کوئی ایجنسیز رن کر رہے ہوتے ہیں یا فری لانسرز ہوتے ہیں یا پھر اونرز ہوتے ہیں, بزنس مین ہوتے ہیں, مطلب اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ بزنس سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے آپ انٹرپرینورشپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں ان سب اسٹیپس کو فالو کرنے کے بعد. آئی ہوپ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو. جانے سے پہلے جس چینل کا لنک میں نے ڈسکرپشن باکس میں دیا, کائنڈلی آپ ان کو سبسکرائب کیجیے, میرے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے, مجھے فالو کیجیے انسٹاگرام پہ. تھینک یو سو مچ. ٹل دا نیکسٹ ویڈیو, ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.